This video is sponsored by English County, Mobile Master, Fabric Spa, Spectra NDT Engineers, Newsom Fabrics Clothes Store, Shweta Dentistry, Millennium Menswear, and by Orbis International School. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Khutbul Akhtab, Bandagi Makhdoom, Shaykh Ushuyuk, Hazrat Shaykh Mohammed Srajuddin Junaidi Rahmatullahi Ka 659th URS-E Mubarak Ke Takharibat, Inshallah, Kal 19, 20 aur 21 Ko Shuru Hone Wale Hain. اس کا نظام العمل اس طریقے سے ہے کل 19 تاریخ بروز چارشنبہ عصر کی نماز محبوب گلشن میں ادا کی جائے گی اور وہاں پر مختصر سی سماع کی محفل ہوگی وہاں سے جلوس سنن المالی مختلف شہر کے شہروں سے ہوتا ہوا مسجد مارکیٹ پہنچے گا مسجد مارکیٹ میں نماز مغرب ادا کی جائے گی اور مسجد مارکیٹ سے پھر سندل کی روانگی ہوگی اور انشاءاللہ عشاء کی نماز یہاں بارگاہ شیخ دکن میں ادا کی جائے گی اور اسی روز یعنی کل بعد نماز عشاء جو ہے جلسہ عظمت اولیاء کا عظیم الشان یہاں پر پروگرام انعقاد ہوگا جس میں ہندوستان کے مشہور و معروف مقرر حضرت العلامہ مولانا احمد نقبندی صاحب اور کرنول شریف سے شہزادہ غوث اعظم حضرت سید شاہ عارف پاشا قادری صاحب قبلہ اللہ اولی اپنے اپنے مخصوص انداز سے عظمت اولیاء کے زیر عنوان خطاب فرمائیں گے اور دوسرے دن صبح 20 تاریخ کو جو ہے سندل مالی کا پروگرام ہوگا بارگاہ شیخ دکن کے سجادہ نشین اپنے دست مبارک سے سندل مالی انجام دیں گے اور اسی روز 11 بجے سیمینار کا انعقاد ہوگا جس میں دانشور حضرات اپنے اپنے مخالجات پیش کریں گے جس میں سید شاہ تنویر الدین خدا نمائی صاحب سابق پروفیسر عثمانیہ یونیورسٹی صوبہ فارسی اور حضرت سید شاہ عارف پاشا قادری صاحب اور ان کے علاوہ مقامی عالم دین مولانا جمیل احمد صدیقی صاحب بھی اپنا مخالہ پیش کریں گے اور رات میں جو ہے جشن چراغا ہوں گے اور سماع کی محفل ہوگی سماع کی محفل میں جو ہے اندرونی اور بیرونی قوال حضرات اپنے مخصوص انداز میں کلام پیش کریں گے اور بروز جمعہ صبح زیارت کا اہتمام رہے گا ختم قرآن اور چادر گل پیش کی جائے گی فاتحہ ثناء التبرک کا اہتمام رہے گا اس طریقے سے تمام یہ تقاریبات عرس شیخ دکن کے انجام پائیں گے تو لہٰذا میں تمام عاشقان اولیاء سے گزارش کرتا ہوں کہ بارگاہ شیخ دکن کی ان تمام تقاریبات میں تشریف لا کر شیخ صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ سے فیوضات و برکات حاصل کریں اور خصوصاً جلوس سندل مالی میں کثرت سے شریک ہوں تاکہ جلوس سندل مالی میں سندل مبارک جو لایا جاتا ہے اس کا فیض تمام عوام الناس کو حاصل ہو آخری میں رب تبارک و تعالیٰ سے بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اللہ کے اولیاء کا عاشق بنائے اور گزرانی سے فیوضات و برکات عطا فرمائے آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. This video is sponsored by English County, Mobile Master, Fabric Spa, Spectra NDT Engineers, Newsom Fabrics Clothes Store, Shweta Dentistry, Millennium Menswear, and by Orbis International School.